نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات محترم سر شام سے لے کر اب تک بہت سے نعتی اشعار اور ساتھ ہی ساتھ دو اچھا خطاب آپ نے سماعت کیا خصوصیت کے ساتھ حضرت علامہ مولانا خلیل احمد رضوی استاد مدرسہ فیضان حسین سے بڑی پیاری گفتگو آپ نے سماعت فرمائی تھوڑی دیر کے لیے میں بھی آپ کے درمیان حاضر آیا ہوں توجہ کے ساتھ چند منٹ کی گفتگو آپ سماعت فرمائیں ممکن ہے ہماری گفتگو سے آپ کے عقیدے میں پختگی آئے اور آپ کے عمل کی اصلاح ہو سکے قبل اس کے کہ میں قرآن مقدس کی روشنی میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں نہایت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ مصطفیٰ میں ہدیہ درود و سلام پیش کر لیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد النبی الامی الکریم وعلی آلہ وعلی بیتہ واصحابہ اجمعین اللہ تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے تمہارے رب کا یہ حکم ہے تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو کیوں اسی کی عبادت کرو تو قرآن نے اسی آیت کے اندر اشارتاً بتا دیا اس لیے کہ وہی تم سب کا رب ہے اور جو رب ہوتا ہے وہی عبادت کے لائق ہوتا ہے تو اے لوگوں تمہیں عبادت صرف اس کی کرنی ہے جو تمہارا رب ہے اور تمہارا رب صرف اور صرف اللہ ہے بندے ذرا تو اپنی پیدائش پر اور اپنی تربیت پر غور کر تو تجھے یقین ہو جائے گا کہ ہم سب کا رب اللہ ہے کیونکہ رب یہ بنا ہے تربیت سے اور تربیت کہتے ہیں تبلیغ الشیء الی کمالہ شیئا فشیئا لغت کے اندر تربیت کی تعریف یہ کی گئی کہ کسی شے کو آہستہ آہستہ اس کے انتہائی کمال تک پہنچانا یہ تربیت کہلاتی ہے اب اسی سے ہے رب تو رب کا معنی ہوا وہ ذات جس نے کسی شے کو آہستہ آہستہ انتہائی کمال تک پہنچایا ہے اب ہم اور آپ غور کریں کہ وہ کون سی ذات ہے جس نے ہم سب کو آہستہ آہستہ انتہائی کمال تک پہنچایا تو بندہ ذرا تو خود اپنی تخلیق پر غور کر کہ ایک وقت وہ تھا کہ جب تو کچھ نہ تھا جب اللہ نے چاہا تو تیری اصل یعنی حضرت آدم کو پیدا فرمایا اور پھر حضرت آدم کے صلب میں تجھے رکھا وہاں سے منتقل فرمایا رحمِ حوا میں بھیجا پھر وہاں سے تو نسلم بعد نسل منتقل ہوتا ہوا اپنے باپ کے صلب میں آیا جب تو اپنے باپ کے صلب میں آیا تھا تو پانی کا چند قطرہ تھا پھر وہاں سے رحمِ مادر میں منتقل ہوا
وہاں بھی تو 40 دن تک پانی کے چند قطروں سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا تھا۔ پھر خون بنا، پھر خون سے خون بستہ بنا، پھر خون بستہ سے مضغہ بنا، اور پھر مضغہ سے تیری شکل تیار ہوئی۔ یہ مرحلے 4 مہینے میں رحم مادر میں رہتے ہوئے تو نے طے کیا۔ ذرا غور کر کہ وہ کون ہے جو آدم کے صلب سے رحم مادر تک تیری حفاظت کر رہا ہے، اور جو تیری تربیت اس طرح سے کرتا ہے کہ تو ایک موقع پر پانی تھا، پھر خون بنا، پھر خون بستہ بنا، پھر لوتھڑا بنا، پھر لوتھڑے سے اب تیرے اندر ہاتھ پاؤں آئے، ناک کان آئے۔ مہینہ 4 مہینہ گزر گیا، تو رحم مادر میں ہے، لیکن ابھی تیرے اندر روح نہیں ڈالی گئی۔ اب جیسے ہی روح ڈالی جاتی ہے تو روح ڈالنے کے بعد چونکہ جسم کا تعلق جیسے ہی روح سے قائم ہو تو وہ جسم تقاضا کرتا ہے غذا کا۔ اب بندہ تو ماں کے پیٹ میں ہے، لیکن وہ رب قدیر، وہ خالق کائنات تیرے تجھے غذا کس طرح سے پہنچاتا ہے کہ کل تک جو تیرے ماں کے جسم سے فاسد خون ہر مہینے نکلا کرتا تھا، وہ خون کو اب اللہ نے تیرے لیے غذا بنا دیا اور تیرے ناف سے ایک راستہ قائم کر دیا۔ تیرے ناف سے اس خون کے تیرے پیٹ تک پہنچانے کا ایک راستہ بنا دیا۔ میرے پیارے بھائیو اور دوستو، ذرا غور کریں کہ ہماری تربیت اللہ کس طرح سے فرماتا ہے کہ وہ خون جو فاسد کہلاتا ہے نکلنے کے بعد، وہ خون جو ماں کا خون حیض کے طور پہ نکلتا ہے، جسے دنیا میں آنے کے بعد ناپاک کہا جاتا ہے، اللہ نے اس کی شکل بدل دی، اس کی حیات بدل دی اور ماں کے پیٹ میں پلنے والے بچے کے لیے اسے غذا بنا دیا۔ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے، وہ یہ کہ آخر اللہ تو قادر مطلق ہے، وہ خدا چاہتا تو غذا منہ کے ذریعے بھی پہنچا سکتا تھا، اسی خون کی شکل کو بدل کر منہ کے ذریعے پہنچاتا، لیکن مولا نے ایسا نہ کیا بلکہ اس خون کو بچے کے ناف کے ذریعے پہنچایا۔ وہ اسی لیے تاکہ بندہ اپنی تخلیق کے اس مرحلے پر غور کرے تو وہ سمجھے کہ اللہ نے ہمارے زبان کی حفاظت کس طرح سے فرمائی، اللہ نے ہمارے منہ کی حفاظت کس طرح سے فرمائی، کیونکہ وہ رب علیم و خبیر جانتا ہے کہ یہ بندہ جب ماں کے پیٹ سے نکلے گا، جب سن شعور کو پہنچے گا، جب بولنے کے قابل ہوگا تو میری کبریائی بیان کرے گا، میرے محبوب کی رسالت بیان کرے گا۔ تو اللہ نے ناف کے ذریعے اس خون کو بچے کے پیٹ تک پہنچایا، کیونکہ وہ کبھی نہ کبھی تو ناپاک کہا جانے والا خون ہے، اسے دنیا والے ناپاک کہتے ہیں، جب وہ نکلتا ہے تو ناپاکی کا حکم نکلتا ہے، لیکن اللہ نے ہمارے منہ کی حفاظت اپنے فضل و کرم سے اس طرح سے فرمائی کہ اس خون کو منہ کے ذریعے نہ جانے دیا، تاکہ بندہ یہ سمجھے کہ بندہ وہ تیرا رب ہے جس نے تیرے منہ کی پاکیزگی کی حفاظت رحمِ مادر میں فرمائی، کہ وہ خون جو دنیا میں نکلنے کے بعد ناپاک کہلاتا ہے اس خون کو بھی تیرے منہ میں جانے نہ دیا۔ بندہ جب سن شعور کو پہنچے تو یہ خیال کر کہ جس خدا نے ناعقلی کے موقع پر تیرے زبان اور تیرے منہ کی حفاظت کی تھی، تو کیسا بندہ ہے کہ آج تجھے عقل ہو گئی ہے، آج تجھے شعور ہو گیا ہے، آج تجھے قدرت ہو گئی، اور اس قدرت و اختیار کے باوجود، اس شعور و عقل کے باوجود اپنے ہاتھ سے شراب جیسے ناپاک قطرے کو منہ میں لے جاتا ہے، اپنے ہاتھ سے داڑھی جیسے ناپاک قطرے کو لے جاتا ہے۔ ارے او سنو شعور والے عقل مندو اور دانش مندو، تجھ سے اچھا تو وہ 4 مہینہ کا بچہ ہے جو ماں کے پیٹ میں رہ کر اپنے منہ کو ناپاک چیزوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ تو کیسا عقل مند کہلاتا ہے، تو کیسا دانش مند کہلاتا ہے کہ آج عقل و شعور رکھنے کے باوجود اپنے ہاتھ سے شراب کے قطروں کو منہ پر ڈال کر کے اپنے منہ کو ناپاک کرتا ہے، داڑھی پی کر کے اپنے منہ کو ناپاک کرتا ہے، گالی گلوچ کر کے اپنے منہ کو گندا کرتا ہے۔ اے میرے پیارے بھائیو، تو اللہ نے ہماری تربیت اس طرح سے فرمائی۔ اب بندہ، اب بچہ وہ ماں کے پیٹ میں بڑھتا چلا جاتا ہے، ہاتھ پاؤں بڑھ رہے ہیں، جیسے جیسے ہاتھ پاؤں بڑھ رہے ہیں ماں کا پیٹ بڑھ رہا ہے۔ ذرا سوچو تو کہ وہ کون ہے جو بچے کا ہاتھ پاؤں بڑھا رہا ہے، ذرا سوچو تو
کہ وہ کون ہے جو ماں کے پیٹ کو پڑھا رہا ہے؟ وہ پیٹ جس میں تین روٹی سے زیادہ نہ جا سکتا تھا آج چار کلو کا بچہ پرورش پا رہا ہے۔ ہے کوئی دنیا کا طبیب جو پیٹ میں یہ تبدیلی لا دے؟ ہے کوئی دنیا کا طبیب جو ہاتھ پاؤں اور یہ نقشہ بنا دے؟ بندہ کہے گا نہیں، یہ تو صرف اللہ کی قدرت ہے۔ تو اس خدا نے بچے کی تربیت اس طرح سے رحم مادر میں فرمائی، اور یہی سے ایک بڑا پیارا عقیدہ ملتا ہے جو میں نے دوسرے جگہ پہ بھی کہا تھا، آپ بھی اسے نوٹ کر لیجئے۔ یہ بتائیے، طبیب بھی آپ کو بتائیں گے، ڈاکٹر بھی یہ بتائیں گے کہ بچہ چار مہینے کے بعد اب اس میں روح ڈال دی جاتی ہے اور ماں کے پیٹ میں بچہ زندہ رہتا ہے، ماں کے پیٹ میں بچہ حرکت کرتا ہے۔ آپ نے بھی پوچھا دیکھا ہوگا کہ اگر بچہ حرکت نہ کرے تو ماں پریشان ہونے لگتی ہے، بچہ حرکت نہ کرے تو باپ پریشان ہونے لگتا ہے اور ڈاکٹروں کے پاس لے کے جاتے ہیں۔ کیوں؟ کہ حضرت ڈاکٹر صاحب میرا بچہ حرکت نہیں کر رہا ہے۔ پتا یہ چلا کہ بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ رہتا ہے، حرکت کرتا ہے، لیکن ذرا آپ توجہ تو دیجئے، ذہن پر زور تو دیجئے کہ وہ بچہ جو ماں کے پیٹ میں زندہ ہے ہوا کہاں سے پا رہا ہے؟ وہ بچہ جو ماں کے پیٹ میں زندہ ہے اس تک ہوا کیسے پہنچ رہی ہے؟ اس تک غذا کیسے پہنچ رہی ہے؟ وہ بچہ کے لیے کیا کہیں سے روشن دان کھول دیا گیا ہے؟ کیا کہیں سے آکسیجن کا انتظام کر دیا گیا ہے؟ بس برجستہ آپ کا جواب ہوگا کہ وہ بچہ زندہ ہے محض اللہ کی قدرت سے۔ تو اے بندہ ذرا سوچ، ذرا غور کر، اور ان لوگوں کو جواب دینے کی کوشش کیا کر جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی مر کر مٹی میں مل گئے، جو کہتے ہیں بھلا قبر میں جانے کے بعد کوئی زندہ کیا رہے گا۔ نادان، تو اپنی پیدائش پہ غور کر لیا ہوتا تو نبی کی زندگی پر اعتراض نہ کرتا، جب تو چار مہینہ کے عمر میں باپ کے پیٹ میں زندہ رہ سکتا ہے تو میرے مصطفیٰ روضہ انور میں زندہ کیوں نہیں رہ سکتے ہیں؟ یا رسول اللہ، تو ذرا غور کریں میرے پیارے، یہ سبق ہمیں ملتا ہے۔ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر ہم اپنے بچپنے پہ غور کر لیں تو نبی کے مرنے کے قائل کبھی نہیں ہو سکتے، نبی کے مردہ ہونے کے قائل نہیں ہو سکتے۔ یہ بچپنے میں ماں کے پیٹ میں ہمیں یہ عقیدہ سکھا دیا جا رہا ہے کہ بچہ جس طرح سے تیرا رب تجھے ماں کے پیٹ میں زندہ رکھنے پر قادر ہے، ویسے ہی مصطفیٰ کا رب اپنے روزے میں محبوب کو زندہ رکھنے پر قادر ہے۔ تو کہا بچہ اب تربیت ہو رہی ہے، وہ قادر مطلق تربیت فرما رہا ہے، اسے ماں کے پیٹ میں زندہ رکھ رہا ہے۔ اب بچہ آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اب پیدا ہو گیا۔ جیسے ہی پیدا ہوا اب غذا کی شکل بدل گئی، اب غذا کا انداز بدل گیا کہ کل تک بچہ ناف سے غذا لے رہا تھا اور کل تک وہ خون جو خون فاسد تھا ناف کے ذریعے جا رہا تھا، لیکن اب وہی ماں کے جسم کا خون اب چھاتی میں اس کے اتر آتا ہے اور دودھ کی شکل بن جا رہا ہے۔ یہ کون ہے جو ماں کے خون کو دودھ کی شکل دے دیا ہے؟ ذرا سوچو تو کہ وہ ماں جس کی چھاتی سے اس بچہ کے پیدا ہونے سے پہلے ایک قطرہ پانی تک نہیں نکل رہا تھا، اب دودھ نکل رہا ہے جس سے بچے کی پرورش ہو رہی ہے، بچے کی غذا کا وہ کام آ رہا ہے۔ وہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ بچے کا ابھی معدہ کمزور ہے، اس لیے غذا وہ چاہیے جو اس کے لائق ہو، جو اس کے مناسب ہو۔ وہ خدا قدیر ہے جو اس بچے کے غذا کا انتظام ماں کی چھاتی سے کرتا ہے۔ اب بچہ دودھ پی رہا ہے، بڑھ رہا ہے، بڑھ رہا ہے، ذرا سوچے، ذرا غور کرے، ہاتھ بھی توازن کے ساتھ بڑھتا ہے، پاؤں بھی توازن کے ساتھ بڑھ رہا ہے، سر بھی توازن کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ بچہ جیسے جیسے بڑھتا ہے اس کا شعور بھی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب گھٹنے کے بل چلنے لگا، پھر کھڑا ہونے لگا، پھر آہستہ آہستہ بولنے کی صلاحیت پیدا ہونے لگی۔ جیسے جیسے بچہ بڑھ رہا ہے اس کے جسم بڑھ رہے ہیں، یہاں تک کہ جوانی کی دہلیز کو پہنچا، پھر جوانی کی دہلیز سے اب چلا ہے تو بڑھاپے کے منزل تک پہنچا۔ بتاؤ تو ذرا یہ کس نے بڑھاپا لا دیا، یہ کس نے جوانی لا دی؟ اب وہ انتہائی کمال تک پہنچ گیا، کیونکہ ایک انسان کے جسم کی بالغی کی انتہا ہے بڑھاپا۔ کہو یہ کون ہے جو آہستہ آہستہ ایک انسان کو انتہائی کمال تک پہنچا رہا ہے؟ وہ کون ہے جو ایک مخلوق کو انتہائی کمال تک پہنچا رہا ہے؟
تو اب ہر انسان یہ کہنے پر مجبور ہوگا جو آج خدا کو مانے یا نہ مانے لیکن یہ ماننا پڑے گا کہ اس طرح کی تربیت کرنے والا صرف اللہ ہے۔ تو بندہ جب تو یہ مان گیا کہ تیری تربیت فرمانے والا رب ہے، بندہ جب تو یہ مان گیا کہ تم سب کا رب اللہ ہے، تو بس اسی اللہ کا حکم ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ۔ اے لوگوں تمہارے رب کا یہ حکم ہے جس نے تمہیں پیدا فرمایا ہے کہ اسی کی عبادت کرو، اسی کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو کیونکہ وہ تیرا رب حقیقی ہے۔ میرے پیارے جب تربیت کے اس مرحلے پر ہماری توجہ جاتی ہے اور جو تفصیل آپ نے سنی ہے اس تفصیل کے بعد آپ کے ذہن میں ایک سوال ہوگا، یہ سوال یہ ہوگا کہ مولا تو رب حقیقی ہے، مولا تو ہی میرا پالنے والا ہے، تو ہی ہم سب کا پالدھار ہے، مولا ہمارا ایمان ہے، لیکن مولا ہم اس تربیت کے منزل کو طے کرتے رہے، ہم بڑھاپے تک پہنچے اور اس بڑھاپے تک پہنچانے میں اس دنیا میں آنے میں تو نے مولا میرے ماں باپ کو ذریعہ بنایا ہے، مولا رب حقیقی تو ہی ہے، پیدا فرمانے والا تو ہی ہے، پالدھار تو ہی ہے، لیکن مولا تو نے ہماری تربیت میں ہماری ماں کو ذریعہ بنایا، مولا تو نے ہمارے وجود میں ہمارے باپ کو ذریعہ بنایا۔ اے مولا ہمیں یہ معلوم ہے کہ ہماری ماں نے رحم میں رکھ کر کے ہماری پرورش کی، مولا جس وقت میں اور عورتیں بڑی خوشی کے ساتھ کھا رہی تھی لیکن جب میں اپنے ماں کے رحم میں تھا تو میری وجہ سے میری ماں اپنی خواہش کی چیز نہیں کھاتی تھی، ڈاکٹر اگر بتا دیتا کہ بیٹا، ڈاکٹر اگر بتا دیتا میری ماں کو کہ اگر آپ نے یہ کھایا تو آپ کے بچے کو تکلیف ہوگی، جو آپ کے پیٹ میں بچہ پل رہا ہے اس کو سردی کا اثر ہو سکتا ہے، اس ڈر سے میری ماں نہیں کھایا کرتی تھی، مولا تو ہی پالنہار ہے، لیکن میرے ماں باپ کو تو نے میرے وجود کا ذریعہ بنایا ہے، میری تربیت کا ذریعہ بنایا ہے، میری ماں رحم میں رکھ کر کے ساری تکلیفیں جھیل رہی تھی، مولا ہم نے دنیا والوں کو دیکھا ہے کہ اگر اسے ایک گھنٹہ دو گھنٹہ کے لیے اگر 5 کلو کا بوجھ دے دیا جائے تو وہ گھنٹہ دو گھنٹہ سے زیادہ برداشت نہ کرے، لیکن میری ماں 9 مہینہ میرے بوجھ کو خوشیوں کے ساتھ برداشت کرتی رہی۔ اے مولا تو نے میری تربیت میں میرے ماں کو ذریعہ بنایا، اور جب میں پیدا ہونے والا تھا اس وقت میری ماں کو ایسی تکلیف ہوئی کہ بیان کیا جاتا ہے کہ گویا کہ ماں موت کے منہ میں چلی جاتی ہے، میری ماں نے اس تکلیف کو بھی خوشی کے ساتھ برداشت کر لیا۔ اے مولا اگر میری ماں اس وقت اس تکلیف کو برداشت نہ کرتی تو شاید میں دنیا میں نہ آ سکتا۔ پھر میں دنیا میں آیا اور جب ماں کے گود میں گیا، ٹھنڈی کا زمانہ ہے، ہر عورت اور ہر مرد لحاف کے اندر ہے، نرم و گودال بستر پہ ہے، لیکن میری ماں ہے جو مجھے اپنی چھاتی سے لگائی ہوئی ہے، لیکن میری ماں ہے کہ اگر میں بستر پہ پیشاب کر دے رہا ہوں میری ماں دوسری طرف مجھے سلا دیتی ہے، جب ادھر پیشاب کر دیتا ہوں تو میری ماں بیچ میں سلا لیتی ہے، جب بستر کا ہر حصہ پیشاب سے تر ہو جاتا ہے تو میری ماں خود پیشاب پر سو کر مجھے سینے پہ سلا لیتی ہے۔ مولا اگر اس وقت میری ماں اپنے جسم کو ٹھنڈ سے بچاتی تو ہو سکتا ہے پیشاب کے قطرے پہ پڑا پڑا میں کھٹک ٹٹور کر کے جان دے دیتا، ہو سکتا ہے میں آج اس کمال تک نہ پہنچا ہوتا۔ تو مولا تو نے تربیت فرمائی، مولا ہمارا ایمان ہے تو ہی رب حقیقی ہے، لیکن میری تربیت میں میرے باپ کو ذریعہ بنایا کہ وہی میرا باپ، کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ اس کے کپڑے کے گرج خراب نہیں ہوتے تھے، ایک زمانہ وہ تھا جو کبھی وہ اس کو دھوپ کا سایہ نہ پڑا تھا، لیکن جیسے ہی میں پیدا ہوا دنیا والوں نے دیکھا میرا باپ ٹھیلا چلا رہا ہے، میرا باپ دھوپ میں ہل چلا رہا ہے، کہنے والوں نے کہا تھا جناب والا کیا ہوا، کل تک تو اپنے جسم کی فکر تھی، ذرا آج بھی تو اپنے جسم کی فکر کرو، بڑی کڑی دھوپ ہے یہ ٹھیلا تو چلا رہے ہو۔ تو میرے باپ نے جواب دیا تھا جناب والا کل تک معاملہ میرا تھا اس لیے آرام کی فکر تھی، لیکن اگر آج میں آرام کروں، اگر آج میں دھوپ سے بچوں، اگر آج میں ٹھیلا چلانے سے بچوں تو میرے بچے کے دودھ کا انتظام نہ ہو سکے گا، میرے بچہ کے کپڑے کا انتظام نہ ہو سکے گا، ساری دنیا خوشیاں منا رہی ہے لیکن میرا باپ ہے کہ عید جیسے تہوار پر بھی دوسرے کی ملازمت کر رہا ہے، میرا باپ ہے جو قربانی جیسے تہوار کے موقع پر بھی دوسرے کی نوکریاں کر رہا ہے، محض اس لیے کہ ہمارے بیٹا کے لیے دودھ کی کمی نہ ہو پائے، ہمارے بیٹے کے کپڑے کے لیے کمی نہ ہو پائے، ہمارے بیٹا کے لیے ٹھنڈا میں سوٹر کی کمی نہ ہو۔ اس طرح سے ہمارے ماں باپ نے ہماری تربیت فرمائی، اے احکم الحاکمین تو رب حقیقی ہے، اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ تو ہی معبود ہے، تیرا حق ہے کہ ہم تیری عبادت
کرے لیکن مولا جنہیں تو نے ہمارے وجود کا ذریعہ بنایا, جنہیں تو نے ہماری تربیت کا ذریعہ بنایا, کیا ان کا بھی حق ہے؟ تو رب حقیقی نے کہا بندہ تیرا رب احکم الحاکمین ہے, بندہ تیرا رب سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے. اس رب کا یہ بھی فیصلہ ہے میں رب حقیقی ہوں اس لیے میری عبادت کر, اور تیرے ماں باپ تیرے وجود کے ذریعہ ہے, وہ بالوالدین احسانا اس لیے والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا کر. قرآن نے کہا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. اب آگے ذرا سنیں, ذرا غور کریں, یہ اللہ کا حکم ہے. جس خدا نے ہمیں اپنی عبادت کا حکم دیا اسی خدا نے ہمیں اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. اس لیے میں کہا کرتا ہوں اے جناب والا نمازی ہو جاؤ, حاجی ہو جاؤ, غازی بننے کی کوشش کرو. نمازی بن کر تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو, حاجی بن کر اللہ کی عبادت کر رہے ہو, روزہ رکھ کر اللہ کی عبادت کر رہے ہو, لیکن تیرا مولا اس وقت تک راضی نہ ہوگا جب تک کہ مولا کے دونوں حکم پر عمل نہ کر لے, یعنی رب کی عبادت بھی کیا کر, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک بھی کیا کر, ماں باپ کی خدمت بھی کیا کر. اسی وجہ سے تو مصطفیٰ جان رحمت نے اس طرح سے مدار نجات بیان کیا, کہا رضا اللہ فی رضا الوالدین, رضا الرب فی رضا الوالدین, سخت الرب فی سخت الوالدین. اے لوگو سنو, اللہ کی رضا چاہتے ہو تو اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے, اور اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے. اس لیے میرے پیارے بھائیوں, جسے چاہیے کہ وہ مولا کو راضی کرے, جو مولا کو راضی کرنا چاہتا ہے, جو رب کو راضی کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھی حسن سلوک کیا کرے, اپنے ماں باپ کی خدمت کیا کرے. اب حسن سلوک کس طرح سے کیا جائے, قرآن اس کو آگے بیان کرتا ہے اور خصوصیت کے ساتھ ان مراحل کا تذکرہ کرتا ہے جن مرحلے میں ماں باپ کو اولاد کی ضرورت ہوتی ہے. اسے قرآن یوں بیان کرتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. سنو سنو, والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو, اور خصوصیت کے ساتھ جب تمہارے ماں باپ یا دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے, اب ان کو تمہاری اشد ضرورت ہے, کیونکہ جب تک کہ ان کے بازو میں قوت تھی, جب تک کہ ان کے بازو میں طاقت تھی, یہ اپنی طاقت کے بل پر خود ہی کر لیتے تھے, وہ تمہارے محتاج نہیں تھے بلکہ تم ان کے محتاج تھے. وہ کماتے تھے, پالتے تمہیں تھے, وہ پسینہ بہاتے تھے, آرام تجھے پہنچاتے تھے. تیری ماں روٹیاں بیل بیل کر تمہیں اس وقت تک کھلاتی رہی جب تک کہ اس کے بازو میں طاقت رہی, جب تک کہ اس کی آنکھ میں روشنی رہی. لیکن جب تیرے ماں باپ کمزور ہو گئے, کیا ان کے لیے چلنا دشوار ہو گیا؟ جب وہ چلتے ہیں تو پاؤں ڈگمگاتا ہے, جب تیری ماں روٹی تاوے پہ چڑھاتی ہے تو ہاتھ جلا لیتی ہے, روٹی تیار نہیں ہوتی ہے. کہا یہ وہ وقت ہے جس وقت میں تیری ضرورت تیرے ماں یہ وہ وقت جس وقت میں تیری ضرورت تیرے ماں باپ کو ہے. کہا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما. اب ایسے موقع پر اپنے ماں باپ کی خدمت کیا کر, اپنے ماں باپ کی ہر ضرورت کو پوری کیا کر. اگر تیرے باپ کو ٹھنڈی میں سویٹر کی ضرورت ہے, کوٹ کی ضرورت ہے, لحاف کی ضرورت ہے, تو ان کے کہنے سے پہلے لا دیا کر, کیونکہ تو اپنے بچپنا کو یاد کر. بولنے کے بھی قابل نہ تھا, بولتا بھی نہ تھا, تو زبان سے نکالتا بھی نہ تھا کہ تیرا باپ ایک کمبل نہیں دس دس کمبل تیرے لیے لا دیتا تھا, ایک سویٹر نہیں دس دس سویٹر لا دیا کرتا تھا. تو بولنے کے قابل نہ تھا, تو پیشاب کر کے پانچ پانچ کپڑوں کو خراب کر دیتا تھا, لیکن تیری ماں تجھے چند منٹ تک بھی پیشاب پہ رہنے نہیں دیتی تھی. تیرے پیشاب کے قطروں کے سوکھنے سے پہلے پہلے ان کپڑوں کو دھو کر کے سکھا لیا کرتی تھی. اس لیے اے بیٹو, اے فرزندو, اے بیٹیوں, سنو, آج وہی
ضرورت تیرے ماں باپ کو ہے، اس لیے اپنے ماں باپ کی تمام تر ضرورتوں کو پوری کرنے کی کوشش کیا کر، ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام کر، ان کے لیے کپڑے لتوں کا انتظام کر، اور ساتھ میں ان کا بدن بھی دبایا کر، ان کی خدمت بھی کیا کر۔ اور سنیے، بڑھاپا کا وقت ہے اور بڑھاپا میں چڑچڑاپن آ جاتا ہے، اور چڑچڑاپن کی وجہ سے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ وہ بات بول دیتے ہیں جو تیرے عقل کو ناگوار گزرتی ہے، ماں باپ وہ بات بول دیتے ہیں جو تیرے لیے وہ ناگوار ہے، لیکن سن یہ بڑھاپے کا اثر ہے۔ ذرا تو اپنے بچپنے کو بھی تو سوچ کہ تو بیجا کتنی ضد کیا کرتا تھا، تو بیجا کتنا مطالبہ کیا کرتا تھا، تو ایک بات کو اپنے باپ سے دس دس مرتبہ بولا کرتا تھا، لیکن تیرا باپ ناراض ہو کر تجھے تماچے رسید نہیں کیا۔ ذرا سوچ تو کہ تو اپنی ماں کو کتنا تنگ کیا کرتا تھا، ماں کام کر رہی ہے لیکن تو پیچھے لگا ہوا ہے، ماں اپنے کام میں مصروف ہے لیکن تو پریشان کر رہا ہے، ماں پریشان ہو کر کے ناراض ہو کر تجھے تماچا نہیں رسید کرتی ہے بلکہ خوشی سے اٹھا کر کے سینے سے لگا لیتی ہے۔ آج تیری ماں کو اسی کی ضرورت ہے، آج تیرے باپ کو اسی کی ضرورت ہے۔ اس لیے فرزندوں اس وقت کا خیال کرنا اور اپنے ماں کی بیجا باتوں پر بھی ناراض نہ ہونا۔ سنو سنو، اگر تیرے ماں باپ ایسے بیجا بات بھی کر دیں، اگر تیرے ماں باپ ایسے بیجا مطالبہ بھی کر دیں، تو سنو اس کے جواب میں ڈانٹو پھٹکار نہ کرنا بلکہ ان سے پیاری باتیں کرنا۔ کہا قرآن نے فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، خبردار خبردار، اگر تیرے ماں باپ بیجا مطالبہ بھی کرتے تو ان بیجا مطالبہ پر بھی تمہیں یہ حق نہیں ہے کہ اپنے ماں باپ کی ان مطالبات پر تکلیف کا اظہار یوں کرو کہ اُف کہہ دو۔ عرب کے اندر کہا جاتا ہے، اہل عرب کہتے ہیں کہ ادنا تکلیف کے اظہار کے لیے عربی لفظ میں اُف ہے۔ اے میرے پیارے بھائیو، ذرا دوستو سوچو، ذرا غور کرو کہ قرآن ماں باپ سے تکلیف کے اظہار میں اُف کہنے کی ممانعت فرماتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو اُف بھی نہ کہو۔ ذرا سوچو، کیا کوئی اور مذہب ہے جس مذہب نے اپنے ماں باپ کو یہ عزت دیا ہو، جس مذہب نے اپنے ماں باپ کو یہ مقام دیا ہو؟ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ مذہب مہذب ہی ہے، یہ مذہب اسلامی ہی ہے جس نے ہر حق والے کو کما حق دیا ہے۔ اب ماں باپ کے لیے کہتا ہے، یہ مذہب کہتا ہے کہ خبردار فرزندو، تم اپنے ماں باپ کو اُف نہ کہنا، جس مذہب میں ماں باپ کو اُف کہنے کی اجازت نہ ہو۔ کیا وہ مذہب ماں باپ کو مارنے کی اجازت دے سکتا ہے؟ کیا وہ مذہب ماں باپ کو گالی دینے کی اجازت دے سکتا ہے؟ کیا وہ مذہب ماں باپ کو تکلیف دینے کی اجازت دے سکتا ہے؟ تو اے میرے پیارے بھائیوں اور دوستو، قرآن تعلیم دیتا ہے کہ سنو، اپنے ماں باپ کو اُف بھی نہ کہنا بلکہ ان سے پیاری پیاری باتیں کرنا، نرم نرم باتیں کرنا۔ اگر ان کی کوئی بات تجھے ناپسند بھی ہو یا عقلاً مخالف ہو تو انہیں پیار بھرے انداز میں سمجھانا، انہیں پیار سے سمجھانا، کیونکہ تیرے ماں باپ تجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، انہیں وہ بات پسند نہیں آئے گی جو تجھے تکلیف پہنچا دے۔ تیرے ماں باپ وہ گواہی کریں گے جس سے تیری جان خطرے میں پڑ جائے۔ اس لیے اپنے ماں باپ سے پیار بھرے انداز میں پیار بات کرنا، کیونکہ ماں باپ کا دل تو اللہ نے ایسا بنایا ہے کہ اگر ان کے فرزند پیار سے ماں باپ کا جگر مانے، اگر پیار سے ماں کا جگر مانے تو ماں اپنا جگر پیار سے نکال کر اپنی اولاد کو دے دے۔ اللہ نے ماں کو ایسا ممتا عطا کیا ہے، اللہ نے باپ کو ایسی محبت اپنی اولاد کی عطا فرمائی ہے۔ اس لیے بیٹا، اگر ماں باپ سے کچھ بات منوانی بھی ہو تو پیار سے منوانا۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاغْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور ان کے لیے عاجزی کے پر بچھا دینا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذرا سوچو، ذرا غور کرو، یہ کتنا بڑا میسج ہے، یہ کتنا بڑا پیغام ہے کہ ان کے لیے عاجزی کے پر بچھا دینا، ذلت کے پر بچھا دینا۔ گویا کہ یہ سبق ہم جیسے لوگوں کو دیا جاتا ہے۔ اے مولوی، اے ابو نصر، سن، ہو سکتا ہے تو ویشالی والوں کے لیے، بہار والوں کے لیے، ہندوستان والوں کے لیے علامہ ہوگا، مولانا ہوگا، قاری ہوگا، استاد ہوگا، لیکن جب ماں باپ کے پاس جانا تو عالم کا تاج اتار دینا، پیر کی پگڑی اتار دینا، جب ماں کے پاس جانا تو ایک سرپرست کی حیثیت سے جانا، جب باپ کے پاس جانا تو ایک بیٹا ہو کر کے جانا۔
جانا، باپ کے پاس جانا تو عالم کی ڈگری نہ دکھانا، باپ کے پاس جانا تو غلامی کی ڈگری لے کر کے جانا، وہاں جانا تو یہ نہ کہنا، وہاں جانا تو یہ نہ سوچنا کہ ہم تو وہ ہے کہ پاخانہ میں ہمارے شاگرد لوٹا رکھتے ہیں، پاخانہ میں ہمارے شاگرد پانی رکھتے ہیں، ہم تو وہ ہے کہ ہمارے کپڑوں کو ہمارے بچے دھوتے ہیں، ہمارے شاگرد دھوتے ہیں۔ یہ ناز ہٹا لینا، یہ تاج ہٹا لینا، ماں کے پاس آنا تو عاجزی کے ساتھ آنا، اب ماں کے بولو براز کو دیکھنا تو یہ نہ سوچنا علامہ ہو کے ہم ماں کے بولو براز کو کیسے صاف کریں، علامہ ہو کر کے ہم باپ کی گندگی کو کیسے صاف کریں۔ سن، یہاں تو علامہ نہیں ایک باپ کا بیٹا ہے، یہاں تو علامہ نہیں ایک ماں کا بیٹا ہے، اس لیے ماں کے بیٹے کی حیثیت سے آنا اور اپنے ماں باپ کی تمام تر ضرورتوں کو اور بستر پر پڑے ہوئے بولو براز کو اس طرح سے صاف کرنا جس طرح سے تیری ماں نے بچپنے میں تیرا خیال کرتے ہوئے تمہارے بولو براز کو صاف کیا تھا۔ قرآن نے کہا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ ان تمام تر خدمات کے باوجود ایک بار بھی تجھے یہ حق نہیں ہے کہنے کا کہ ہم نے اپنے ماں باپ کا حق ادا کر دیا، یہ کہنے کا حق کہ ہم نے اپنے ماں باپ کا حق ادا کر دیا ہے۔ عاجزی کے پر بچھا دے، رحمت کے پر بچھا دے، ادھر پیخانہ بھی صاف کیا کر، ادھر بولو براز بھی صاف کیا کر، اور خوشیوں چہرے پہ مسکراہٹ ملا، مسکان بھی لا تیرے، تاکہ تیرے ماں کو یہ احساس نہ ہو کہ بولو براز صاف کرنے میں ہمارے بیٹا کو تکلیف محسوس ہو رہی ہے، ہماری بیٹی کو تکلیف محسوس ہو رہی ہے۔ بلکہ یہ سب کرتے ہوئے کہا امی جان آپ اچھی نہ ہو جائیے گا، والدہ گرامی آپ اچھے ہو جائیے گا، ہم بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پاس لے چلیں گے، ہم سے جتنا ہو سکے گا ہم کریں گے، ہم کمی میں، ہم آپ کی خدمت میں کوئی کمی نہیں کریں گے، امی ہم آپ کی خدمت میں کوئی کمی نہیں کریں گے۔ اے اولاد، اے فرزندوں، اس طرح سے تو اپنے ماں باپ کے ساتھ پیش آتے رہنا۔ آگے قرآن کہتا ہے وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ فرزندوں، تمہارا حق صرف اتنا ہی نہیں ہے اپنے ماں باپ کے لیے کہ ان کے لیے کپڑے لتوں کا انتظام کر دو، ان کے کھانے پینے کا انتظام کر دو، ان کی خدمت کر دو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تمہارے اوپر ایک ذمہ داری اور ہے۔ وہ ذمہ داری کیا ہے؟ کہا وہ ذمہ داری یہ ہے کہ ایک طرف ماں کا بدن بھی دبا، دوسری طرف اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کر، اے مولا ان دونوں پر رحم فرما، ایک طرف باپ کو کپڑا بھی دے، دوسری طرف مولا کی بارگاہ میں دعا کر، اے مولا ان دونوں پر کرم فرما، ایک طرف ماں کے لیے دودھ پیش کر، دوسری طرف دعا کرتا رہا، مولا ان دونوں پر رحم فرما، جیسا کہ انہوں نے بچپنے میں ہماری تربیت فرمائی ہے۔ اے میرے پیارے بھائیوں اور دوستوں، ذرا سوچو، ذرا غور کرو، آج اس زمانے میں کیسے نالائق فرزند پیدا ہو گئے ہیں، چونکہ اسلام کی تعلیم سے دور ہونے کا یہ نتیجہ ہے کہ آج کا بیٹا بڑا ہونے کے بعد باپ کا باپ سمجھنے لگتا ہے۔ ورنہ خدا کی قسم، اگر قرآن کی تعلیم اس کے پاس ہو، اگر مذہب کی تعلیم ہو، تو ماں کی پوری زندگی خدمت کرتا رہے، باپ کی پوری زندگی خدمت کرتا رہے، اور پھر بھی یہ کہے کہ حق تو یہ ہے کہ ماں باپ کا حق ادا نہ ہو سکا، بڑے افسوس کا مقام ہے کہ آج شادی کر کے آتا ہے اور کل نئی نویلی دلہن کے پاس جب آتا ہے تو پرسوں سے نظریات بدل جاتے ہیں، اب اس ماں کے خلاف زبان لگاتا ہے، اب اس ماں سے زبان لگاتا ہے جس نے اسے پیدا کر کے اتنا بڑا کر دیا ہے، اس باپ سے زبان لگاتا ہے، لڑاتا ہے جس باپ نے اسے اپنی محنت گاڑی کمائی سے اس لائق کر دیا ہے۔ ذرا سوچ، ذرا غور کر میرے پیارے بھائی، اگر تو نے ایسا کیا، نئی نویلی دلہن کے چکر میں یا اپنی بیوی کے چکر میں ماں باپ کو ناراض کر دیا، تو یقین جان تیرا رب بھی ناراض ہے، تیرا خدا بھی ناراض ہے۔ اس لیے اپنے ماں باپ کی ناراضگی کو کبھی مول نہ لے، اپنے ماں باپ کی ناراضگی کو دعوت نہ دیا کر۔ بڑا افسوس ہوتا ہے اس بہو پر بھی جو آتی ہے اور آنے کے بعد کسی کے جگر کے ٹکڑے کو اس سے دور کر دیتی ہے۔ اے کاش وہ بہو سوچ لی ہوتی کہ اگر اس کا باپ پالا نہ ہوتا، اگر اس کی ماں پیدا نہ کی ہوتی، تو آج میں شریک حیات اس کی کیسے ہو پاتی۔ اے کاش وہ بہو سوچ لیتی کہ آج اس کے باپ ہی کا تو کمال ہے کہ
تربیت کر کے اس سے یہاں تک پہنچا دیا کہ آج یہ میرا شوہر بن گیا، آج وہ میرا خیال کر رہا ہے، آج اس کا سایہ میرے اوپر ہے۔ اگر یہ ماں باپ نہ ہوتے تو یہ شوہر تیرا کہاں سے آتا؟ اس لیے بہوؤں کو بھی چاہیے کہ ماں باپ کے خلاف کبھی بھی اپنے شوہر کو ورولایا نہ کرے، کبھی بھی اپنے شوہر کو ان کے خلاف بول کر کے بکایا نہ کرے۔ اگر واقعی بیوی اپنے شوہر کی مطیع و فرما بردار ہے، اگر واقعی بیوی اپنے شوہر سے سچی محبت کرتی ہے تو وہ کبھی بھی اس کے ماں باپ کے خلاف اسے نہیں اٹھا سکتی ہے، اپنے اس کے ماں باپ کے خلاف کبھی بھی نہیں بھڑکا سکتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا نقصان صرف اتنا نہیں ہوگا کہ اس نے ماں باپ کی نافرمانی کر دی، بلکہ اس کا نقصان اتنا ہوگا کہ اس کی بیوی کے سامنے اس کا شوہر کل جہنم میں جلے گا ماں باپ کی نافرمانیوں کی وجہ سے۔ تو کیا اے بیویوں، کیا تم چاہتی ہو کہ تمہارے سامنے تمہارا شوہر جہنم میں جلے؟ اے بیویوں، کیا تم چاہتی ہو کہ تمہارا شوہر عذاب میں مبتلا ہو؟ اگر تم نہیں چاہتی ہو، اور واقعی مطیع و فرما بردار بیوی کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کا شوہر جہنم میں جلے، کیونکہ فرما بردار بیوی کی پہچان تو یہ ہے، سچی محبت کرنے والی بیوی کی پہچان تو یہ ہے کہ سب تکلیف ہم کو گوارا ہے لیکن ہمارے شوہر کو کانٹا نہ چپ پائے۔ تو وہ مگرمچھ کے آنسو بہانے والی اور اوپر سے محبت کا دکھاوا کرنے والی عورت ہی ہو سکتی ہے جو کسی شوہر کو اس کے ماں باپ کے خلاف ورغلاتی ہے۔ جو مطیع و فرما بردار بیوی ہوگی وہ کبھی بھی اپنے شوہر کو اپنے ماں باپ کے خلاف نہیں ورغلائے گی۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور دوستوں، آج کی اس مجلس سے یہ پیغام لیتے چاہیے کہ دنیا کے اندر اگر کوئی آپ کے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ہے تو وہ آپ کے ماں باپ ہیں۔ آپ زندگی بھر ان کے ساتھ حسن سلوک اور ان کی خدمت کرتے رہے پھر بھی ان کا حق ادا نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے، دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ کی عبادت ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ سید المرسلین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته۔